أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میری محترم ماؤں بہنوں بیٹیوں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو پھر ایک مرتبہ اپنی زندگی میں ایک موقع دیا کہ ہم اللہ کی طرف رجوع ہوں اور اب ایام ذوالحج یعنی دس شروع کے دس دن جو ذوالحجہ مہینے کے ہیں وہ آ رہے ہیں اور ہم اس مبارک مہینے میں داخل ہو رہے ہیں۔ اس مہینے کی اہمیت فضیلت یہ ہے کہ اس مہینے میں حج کے ارکان اور اس کے ایام ہیں اور وہ ہم کو بتائے گئے ہیں، اس وجہ سے اس مہینے کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اس مہینے میں عید الضحیٰ ہے اور یہ عید ہمارے لیے بہت اہمیت کی ہے، سارے مسلمانوں کے لیے دو دن ہیں جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہمیت جس کی بتائی، اور وہی دو دن ہمارے عید کے ہیں، ایک عید الفطر جو کہ پہلی شوال کو ہے اور ایک عید الضحیٰ جس کے تین دن ہیں، 10, 11, 12 تاریخ ایام ذوالحج، اور اس کی بہت زیادہ سگنیفیکنس بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اس کے ساتھ جڑی ہوئی اس مہینے کی کچھ فضیلتیں بھی ہیں جو پہلے کے 10 دن کے ہیں، جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جو 10 دن بہت ہی فضیلت کے ہیں وہ ایام ذوالحج کے ہیں، اور ایک جگہ قرآن میں وَلَيَالٍ عَشْر بھی آیا ہے، تو ایک جگہ جو لیلۃ القدر ہے وہ بھی اس کی طرف بھی مفسرین نے اشارہ کیا ہے۔ اور دوسری اہمیت جو اس احادیث سے ہم کو معلوم ہوتی ہے کہ 1st سے 9th تک ذوالحجہ کی، اور اس میں یوم عرفات جس دن حج کرنے والے لوگ جو ہیں وہ عرفات میں ہوتے ہیں، اس دن کا روزہ بھی رہنا۔ تو اس طریقے سے اب ہم داخل ہو رہے ہیں ذوالحجہ کے مہینے میں۔ اب اس مہینے کی سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز کیا ہے، میسج کیا ہے، اس کا کانسیپٹ کیا ہے، یہ بھی سمجھنا بہت ضروری ہے۔ جو فرسٹ بیسک امپورٹنٹ چیز، جو میسج، جو پیغام یہ عید ہم کو دیتی ہے اور اس قربانی کی جو یعنی ایک سنت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ہم کو ادا کرنے کا حکم دیا ہے، اس سے ہم اور ہمارے گھر والے، ہمارے بچے، ہم سب کیا میسج لیں، یہ بہت بڑا میسج ہے اور ایک کمپلیٹ میسج ہے، اور ایک ایسا میسج ہے جو ڈیپ ڈاؤن ہمارے اندر، ہماری روح میں، ہمارے دل میں، ہمارے دماغ میں پوری طریقے سے داخل ہونا چاہیے۔ یہ ہے عید الضحیٰ، جب ہم قربانی دیتے ہیں، قربانی کی عید۔ اب اس کو اگر ہم خالی جو کام ہم کرتے ہیں، جو بکرے کا خریدنا ہو، جانور کا خریدنا ہو، تقسیم کرنا ہو، اس کے تمام احکامات میں جائیں تو اس کے لیے کافی علماء کرام نے کافی تفصیل سے چیزیں بتائی ہیں کہ حصے کس طریقے سے کیا جائے اور تقسیم کس طرح کیا جائے اور ساری چیزیں، لیکن میں اپنی بات میں یہاں پر اس بات پہ فوکس کرنا چاہتی ہوں کہ آج کے حالات اور آج کا جو دور ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، جو ایک طرف کورونا وائرس کا قہر ہے، دوسری جانب معاشی بحران سے پورے لوگ متاثر ہو رہے ہیں، اور تیسری جانب ایک روحانی اور ایک جو سائیکلوجیکل ڈسٹربنس جو پوری طریقے سے سارے لوگوں میں اس وقت ہے، کہ خوف ہے، ڈر ہے، پریشانی ہے، ناامیدی ہے، اور بہت زیادہ فکر مندی ہے اپنے مستقبل کو لے کر، تو یہ وقت ہے ہم صحیح میسج دیں کہ اصل ہمارا زندگی میں مقصد کیا ہے، ہمارا خالق حقیقی کون ہے۔ جب ہر جانب بتایا جا رہا ہے کہ آپ خوش رہیے، خوش رہنا سیکھیے، اداس مت ہوں، غمگین مت ہوں، تو کب انسان خوش رہے گا؟ اس کے دل، اس کے روح کو حقیقی خوشی کب حاصل ہوگی؟ کس وقت وہ اپنے آپ کو دل سے بھی مطمئن رہے گا، اس کے چہرے پہ بھی خوشی ظاہر ہوگی؟ جب وہ اپنی حیثیت کو پہچانے گا، اپنی زندگی میں حقیقت کو جانے گا، اور یہ جانے گا کہ آخر وہ کس لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، اس کا مالک کے حقیقی کون ہے، اسے کس کو خوش کرنا ہے، اور اس کس کو راضی کرنے کے لیے اس کو تمام تر قربانیاں دینا ہے۔ ایسے تو بہت ساری محبتیں ہیں، جو میاں بیوی کی بھی محبت ہے، اور اسی طریقے سے بھائی بہن کی بھی محبت ہے، والدین اولاد کی بھی محبت ہے، لیکن یہ ساری محبتوں میں سب سے زیادہ، بہت ہی زیادہ، جو یعنی انسان پوری طریقے سے اپنی ہر چیز لگا کے، جو ہر چیز قربان کر کے جس کو بچانا چاہتا ہے، وہ ہے اپنی اولاد، اپنا بیٹا۔ اور ایسے وقت میں جب اگر کسی انسان کے پاس اولاد ہی نہ ہو اور اللہ تعالیٰ اس کو اولاد سے نواز دے، اور پھر اس اولاد کی قربانی مانگی جا رہی ہو،
तो आप अगर थोड़ा सा गौर करें, तसव्वुर करें, वो हालत को देखें और उसके बाद समझें कि कैसी कुर्बानी थी, कैसी मिसाल क़ायम की गई, उसको अल्लाह ताला ने किस तरह पसंद फरमाया और किस तरीके से इस कुर्बानी के अवज़ अल्लाह ताला ने जो दर्जे बुलंद किए और जो मुखाम रखा और उससे जो अल्लाह का क़ुर्ब हासिल हुआ, अल्लाह से क्लोजनेस आई, ये सारी चीज़ें समझने से ताल्लुक़ रखती हैं और गहराई से इस पर गौर व फ़िक्र करने की बहुत ज़रूरत है। एक तो चीज़ है वाक़िया इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, इस्माईल अलैहिस्सलाम का, ये हम अपने बच्चों को समझा सकते हैं, लेकिन इस वाक़े के साथ इसके पीछे जो पूरा मकसद और कॉन्सेप्ट है इंसान की ज़िंदगी का, कि हम दुनिया में आए तो हमको सबसे पहले अल्लाह को खुश करना, अल्लाह को राज़ी करना, अल्लाह की रज़ा में अपनी रज़ा को समझना, अपनी पसंदीदा चीज़ अल्लाह की रज़ा के लिए क़ुरबान करना, हमारी ख्वाहिशात, हमारी आरज़ू, हमारी पसंद, हमारा दिल जो चाह रहा है, हम जो करना चाह रहे हैं, वो कोई माने मतलब नहीं रखते। अगर अल्लाह ताला ने हमको कुछ करने के लिए कहा है, क़ुरान में किसी चीज़ का हुक्म है, उस चीज़ को अपना लेना है और ये समझ लेना है कि ये मेरे रब का हुक्म है जिसे मैं हर चीज़ से ज़्यादा, यानी मेरी तमाम जान माल औलाद हर चीज़ से ज़्यादा मेरे लिए अल्लाह का हुक्म मुकद्दम है, ये फीलिंग हमारे अंदर आना और अल्लाह की रज़ा के लिए हम हर चीज़ को क़ुरबान करने तैयार होना, ये है वो क़ुरबानी जो क़ुरबानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पेश की। मेरी प्यारी बहनों, उस पर गौर कीजिए, तसव्वुर कीजिए। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि देखिए, अगर हमारे बच्चे बीमार होते हैं, एक छोटी सी इंजेक्शन अगर उनको लग जाए तो माँ के दिल में क्या सुई चुभती है। अगर हमारे बच्चे बीमार हों, उनको ऑपरेशन की ज़रूरत हो, तो माएँ और वालिदैन वालिद उस वक़्त किस हालत और कैफियत से गुजरते हैं। अब आप देखिए कुरान में अल्लाह ताला किस्सा बयान करते हैं, और अगर आप दिल से जहन लगा कर हर चीज़ से तवज्जो हटाकर उस किस्से को समझेंगे, सूरह साफ़ात में है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब वो बच्चा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पर मैं तर्जुमा आपके लिए पढ़ रही हूँ, फिर जब वो बच्चा उसके साथ दौड़ने की उम्र को पहुँचा तो इब्राहीम ने कहा, मेरे प्यारे बच्चे, मैं ख्वाब में अपने आप को तुझे ज़ुबा करते हुए देख रहा हूँ, अब तू बता कि तेरी क्या राय है। बेटे ने जवाब दिया कि अब्बा, जो हुक्म हुआ है उसे बजा लाइए, इंशाल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। गर्ज जब दोनों मुती हो गए और उसने अपने बेटे को पेशानी के बल गिरा दिया। देखिए अल्लाह ताला क्या वाकया किस अंदाज से इस सूरे में, सूरे साफ़ात में बयान कर रहे हैं। अल्लाह ने कोई हुक्म दिया, ख्वाब के ज़रिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इशारा मिला, इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे से पूछते हैं कि मुझे ये हुक्म मिला है, और बेटा मुती और फरमान और कहता है, अब्बा जान, आपको जो हुक्म मिला है आप कर डालिए, आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। और अल्लाह ताला उन दोनों की कैफियत बयान करते हैं, दोनों मुती हो गए, फरमाबरदार हो गए। वो कैफियत आप में, हम में आना है, हम पूरी तरीके से अल्लाह के मुती फरमाबरदार बन जाना है। और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लिटाए होंगे, उनके, यानी हर इंसान अपने बच्चों से मोहब्बत करता है, तो ये जो सबसे ज़्यादा मोहब्बत है, उस मोहब्बत को भी वो क़ुरबान कर दी अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की फरमाबरदारी के लिए। और अल्लाह ताला उसका ज़िक्र कुरान में फरमाते हैं, गर्ज जब दोनों मुती हो गए और उसने बेटे को पेशानी के बल गिरा दिया तो हमने आवाज़ दी, ऐ इब्राहीम, तूने अपने ख्वाब को सच्चा कर दिखाया, बेशक हम नेकी करने वालों को इसी तरह जजा देते हैं। दर हकीकत ये खुला इम्तिहान था, और हमने एक बड़ा ज़बीहा उसके फ़िदिये में दे दिया, और हमने उनका ज़िक्र पिछलों में बाकी रखा। इब्राहीम, तुम पर सलाम हो, हम नेकोकारों को इसी तरह बदला देते हैं। पढ़िए सूरह साफ़ात, उसकी ये आयतें, और आप जब इस पर गौर व फ़िक्र करेंगे, अल्लाह ताला यहाँ पे क्या बातें बयान कर रहे हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी का ज़िक्र, किस तरीके से अपने बेटे को अल्लाह के हुक्म के सामने पेश कर दिए, और अल्लाह ताला ने उसके बदले में ज़बीहे को, यानी क़ुरबान कर दिया, और अल्लाह ताला ने कहा, सलाम हो तुम पर। कितना बड़ा दर्जा, जो लखब है खलीलुल्लाह, इब्राहीम खलीलुल्लाह, अल्लाह के दोस्त, ये इतना बड़ा दर्जा इस मुक़ाम पर वो कब पहुँचे, कब पहुँचे, जब उन्होंने अपनी हर चीज़, अपनी पसंदीदा चीज़ अल्लाह की रज़ा के लिए क़ुरबानी देने को पूरी तरीके से तैयार हुए, उनका बेटा पूरी तरीके से मुती और फरमान हुआ,
اور یہی پیغام ہے قربانی کا. اور اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ ہم نے تمہارا ذکر اگلوں میں بھی باقی رکھا. تو آج ہم امت محمدیہ ہیں لیکن سنت ابراہیمی کو ہم دہرا رہے ہیں, اور ہم اس سال بھی اسی طرح قربانی دینے کے لیے ارادہ کر رہے ہیں, اس کی تیاری کر رہے ہیں. اس کا شوق, اس کی خواہش ہمارے دلوں میں اگر ہو کہ قربانی کی کتنی بڑی اہمیت ہے, کتنا بڑا اس کا پیغام ہے, یہ پیغام ہم اپنے گھروں میں اپنے بچوں میں پہنچائیں, اور حقیقی خوشی ہم کو کب حاصل ہوگی؟ جب ہم خالق حقیقی جو ہمارا پیدا کرنے والا کریٹر اللہ رب العالمین ہے اس کی رضا کو ہر چیز پہ مقدم رکھیں. ورنہ جب جب ہم اپنی من مانی کرتے جائیں گے ہمارے دل میں جو گلٹی کانشیس ہوگا, ہمارے اندر جو ندامت, شرمندگی اور ایک طریقے سے اپنے آپ کے گناہگار ہونے کا احساس ہوگا, تو پھر ہم کو کسی بھی طریقے سے ہم آگے بڑھ کے یعنی کوئی اچھا کام کر نہیں پائیں گے, اور بار بار ہم کو یہ چیز ستائے گی. تو ہم کو انٹرنلی جب اسٹرانگ ہونا ہے, روحانی طور پہ مضبوط ہونا ہے, اور ہر قسم کے اس طرح کی فیلنگ سے نکلنا ہے, تو بہت ضروری ہے کہ اللہ کی رضا کو مقدم رکھیں, اب تک ہم سے جو غلطیاں ہوئیں معافی مانگیں. جو حالات ہو رہے ہیں, حالات ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہم رجوع اللہ, اللہ کی طرف رجوع ہوں, اللہ کی طرف پلٹیں, اور اگر خطائیں ہو گئیں تو اللہ سے معافی مانگیں. اور اس عید کے موقع پر سب سے زیادہ اہمیت قربانی کو دیں, قربانی کی خواہش ہمارے اندر پیدا کریں. ہم ایک ڈریس نہ خریدیں, ہم اپنے کپڑوں کے پیسے خرچ نہ کریں, بلکہ ہماری خواہش ہو کہ کم از کم یا تو ہم کسی جانور میں حصہ لے لیں, یا پھر یعنی ایک تو طریقہ یہ بھی تھا کہ جانور کو پہلے سے خرید لیا جائے, پھر اس کو اپنے سے مانوس کر لیا جائے, اور پھر اس کو جب ذبح کریں گے تو وہ فیلنگ, وہ احساس بھی ہمارے اندر پیدا ہوگا کہ ایک جانور کو ہم جب مانوس کر لیتے ہیں, دو تین دن اس کو چارہ دیتے ہیں, آٹھ دس دن اس کو گھاس یا پانی وغیرہ ہم دیتے ہیں, اس کے بعد جب وہ جانور قربان ہوتا ہے تو کیسی فیلنگ ہمارے اندر آتی ہے, کیا کیفیت سے ہم دو چار ہوتے ہیں, اور کس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام نے اتنی بڑی قربانی کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا. تو یہ ایک روحانی میسج, ایک اسپریچول پیغام ہے. اس کو ایک دوسری طرح کے ڈیبیٹس اور ڈسکشنز میں ان دنوں جس طرح جا رہا ہے, بہت سارے لوگ غریب ہیں تو کیوں نہ ہم غریبوں کی مدد کریں, ایک گھر سے ایک ہی قربانی کافی ہے, ہم کو اس بحث میں نہیں جانا ہے. اگر ہمارے گھر کے لوگ اہل حدیث حضرات علماء اکرام کی بات مانتے ہیں تو ضرور وہ بھی آپ مان سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو یعنی اگر آپ کسی نہ کسی عالم دین کی ہی بات مان رہے ہیں, اگر کچھ حضرات حنفی مسلک کے علماء اکرام کی بات مان رہے ہیں تو ٹھیک ہے, وہ بھی آپ مانیے. لیکن جو مقصد ہے اس مقصد کو, چاہے آپ کسی بھی مسلک کے ہوں, مقصد سے اپنے آپ کو دور مت کیجئے. مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سنت ابراہیمی کے ذریعے ہم سب کا بھی ایک طرح سے ریہرسل کرنا چاہتا ہے, اور ہم کو بھی اسی دور سے اسی طرح کے ایک طرح سے ریمائنڈر کے ذریعے ہم کو دورانا چاہتا ہے. اللہ نے کتنا بڑا احسان کیا ہمارے لیے کہ سال میں ایک مرتبہ یہ چیز ہم کو پھر سے یاد دہانی اس کی کروائی جاتی ہے, اور اس یاد دہانی کے ذریعے پھر ہم اللہ کی طرف رجوع ہوتے ہیں. یہ موقع ہے رجوع ہونے کا, اللہ سے محبت کرنے کا, اور جب اللہ سے محبت اور اللہ کی رضا ہمارے دلوں میں آ جائے گی تو پھر بڑی سے بڑی پریشانی کوئی پریشانی نہیں رہے گی. ہم اللہ تعالیٰ سے یعنی بھروسہ توکل کر کے اگر ہم دنیا میں بیمار بھی ہوئے تو بھی ہم کو کوئی پریشانی کی بات نہیں. اگر خدا نہ خواستہ ہم میں سے ہمارے گھر والوں میں سے کسی کا انتقال بھی ہوا تو پھر یہ وہ لوگ اپنے خالق حقیقی سے جا پہنچے, اور ہم کو بھی ایک دن وہیں پر جانا ہے. دنیا کی حقیقت, زندگی کی حقیقت, اللہ رب العالمین کا ادراک اور پہچان اور تعارف اور اللہ سے جو کانٹیکٹ ہے, قرب ہے, یہ سب اس دوران ان حالات میں ہمارے اندر پیدا ہوگا. اور ایک عظیم خدمت جو آپ کو ہم کو انجام دینا ہے وہ غربا, مساکین, ضرورت مند, حاجت مند, ان سب کی جتنی خدمت کریں گے اللہ تعالی ہم سے راضی ہوگا. اللہ تعالی ہم کو اللہ سے قریب ہونے کا بھی موقع عطا فرمائیں, اس کے ساتھ ساتھ غربا کی خدمت کرنے والا اور ان کے لیے ہر طرح سے خیر اور بہتری کرنے والا بھی ہم کو بنائے, اور جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس میں اخلاص پیدا کرے, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
ना अल्लाह के पास तुम्हारा खून पहुंचता है ना गोश्त पहुंचता है, जो चीज़ पहुंचती है वो तुम्हारे दिलों में जो तख्वा है। अल्लाह ताला हम सब के अंदर तख्वा पैदा करे, डर पैदा करे, रिया से दिखावे से हर चीज़ से हमको बचाए, और पूरे इखलास नियत के साथ हम सब को कुर्बानी देने का, कुर्बानी का फरीज़ा अंजाम देने का मौका इनायत फरमाए। हर किस्म की दुश्वारियों को और जो कुछ भी रूल्स रेगुलेशंस आ रहे हैं, अल्लाह ताला उसमें हमारे लिए आसानी फरमाए। वाखिर दावना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।